أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بڑی زیر اور کھڑی زیر. بڑی زیر اور کھڑی زیر کی پہچان: کھڑی زیر کو یا مدہ کے برابر کھینچیں کیونکہ کھڑی زیر حرف مدہ کے قائم مقام ہوتی ہے۔ تو آئیے آج کا سبق شروع کرتے ہیں۔ حمزہ کھڑی زیر ای، ایک الف کے برابر کھینچیں گے۔ حمزہ کھڑی زیر ای، با کھڑی زیر بی، یا کھڑی زیر یی، سا کھڑی زیر سی، جیم کھڑی زیر جی، حا کھڑی زیر حی، خا کھڑی زیر خی، دال کھڑی زیر دی، ذال کھڑی زیر ذی، را کھڑی زیر ری، زا کھڑی زیر زی، سین کھڑی زیر سی، شین کھڑی زیر شی، صاد کھڑی زیر سی، واد کھڑی زیر وی، طا کھڑی زیر طی، وا کھڑی زیر ضی، عین کھڑی زیر عی، غین کھڑی زیر غی، فا کھڑی زیر فی، قاف کھڑی زیر قی، کاف کھڑی زیر کی، لام کھڑی زیر لی، میم کھڑی زیر می، نون کھڑی زیر نی، واو کھڑی زیر وی، ہا کھڑی زیر ہی، ہا کھڑی زیر ہی، حمزہ کھڑی زیر ای، یا کھڑی زیر یی۔ آگے سبق کی مشق ہے، تو آئیے مشق کرتے ہیں۔ اگر ہا کے نیچے کھڑی زیر ہو تو اسے وقف کی صورت میں، ہا کے نیچے کھڑی زیر ہے تو اسے وقف کی صورت میں ساکن کر کے پڑھا جائے گا۔ تو آئیے آج کا سبق شروع کرتے ہیں۔ با زیر بی، ہا کھڑی زیر ہی، بی، وقف بی، فا زیر یا فی، ہا کھڑی زیر ہی، فی ہی، فا زیر یا فی، ہا کھڑی زیر ہی، فی ہی، وقف فی۔ وقف میں کھڑی زیر بھی بڑی زیر کی طرح ختم ہو جائے گی، یعنی اسے ساکن کر دیا جائے گا، ساکن کر کے وقف کریں گے۔ فی قوب قلقلہ کریں گے،
با ساکن ہوگا تو ادھر قلقلہ ہوگا. قاف حروف مستعلیہ میں سے اسے موٹا کریں گے. قاف زبر با قب لام زیر لی قبلی ہا کھڑی زیر ہی قبلی ہی وقف قبلی با زبر عین باع دال زیر دی بعدی ہا کھڑی زیر ہی بعدی ہی وقف بعدی را پیش رو سین پیش سو رسو لام زیر لی رسولی ہا کھڑی زیر ہی رسولی ہی وقف رسولی عین زبر ع میم زبر ما عام لام زیر لی عملی ہا کھڑی زیر ہی عملی ہی وقف عملی با زیر بی عین زبر با عب بعب دال زیر دی بعبدی ہا کھڑی زیر ہی بعبدی ہی وقف بعبدی با زبر طو باطو تو کو پور پڑھیں گے موٹا اور قلقلہ کریں گے. باطو نون زیرنی باطونی ہا کھڑی زیر ہی باطونی ہی وقف باطونی واو زبر جیم وج ہا زیر ہی وجہی ہا کھڑی زیر ہی وجہی وقف وجہی نون زبر سین نس تا زبر ح تح نستح یا کھڑی زیر ی نستحیی. اس کا وقف ہوگا، اس کو ایسے ہی پڑھیں گے جیسے یہ لکھا ہوا ہے، یعنی ایک الف کے برابر لمبا کر کے وقف کریں گے. نستحیی وقف بھی اس کا اسی طرح ہوگا نستحیی. با زیر بی یا زبر یا بیا دال زیر دی بیادی ہا کھڑی زیر ہی بیادی ہی وقف بیادی. با زیر بی عین زبر ع بیع میم زبر ما بعام لام زیر لی بعملی ہا کھڑی زیر ہی بعملی ہی وقف بعملی. با زیر بی واو زبر و بیوا لام زبر لا بیوالا دال زیر دی بیوالدی ہا کھڑی زیر ہی بیوالدی ہی وقف بیوالدی ہا کھڑا زبر ہا ذال زیر دی ہاذی ہا کھڑی زیر ہی ہاذی وقف ہاذی. حمزہ کھڑی زیر ای لام کھڑا زبر لا ایلا فا زیر فی ایلا فی ہا زیر میم ہم
इलाफिहिम वक़फ़ इलाफिहिम, इसको ऐसे ही पढ़ेंगे जैसे लिखा हुआ है। आखिरी लफ्ज़ आखिरी हरफ को साकिन करके वक़फ़ करते हैं, तो इसलिए ये पहले ही साकिन है, तो इधर इसी तरह ही वक़फ़ होगा। इलाफिहिम। आगे हम पढ़ेंगे हिजे के बगैर, यानी जोड़ तोड़ के बगैर पढ़ेंगे। आयातिही वक़फ़ आयातिही, अहलिही वक़फ़ अहलिही, लिक़ौमिही वक़फ़ लिक़ौमिही, बिमुज़हज़िहिही वक़फ़ बिमुज़हज़िहिही, बर्क़िही वक़फ़ बर्क़िही वक़फ़ बर्क़िही, कुतुबिही वक़फ़ कुतुबिही, यस्तहयी वक़फ़ यस्तहयी, तुरज़क़ानिही वक़फ़ तुरज़क़ानिही, खिलालिही वक़फ़ खिलालिही, समरिही वक़फ़ समरिही, क़ीलिही वक़फ़ क़ीलिही, युह्यी वक़फ़ युह्यी, उह्यी वक़फ़ उह्यी, तुक़ातिही वक़फ़ तुक़ातिही, क़ल्बिही वक़फ़ क़ल्बिही। सदक़ल्लाहुल अज़ीम।